لہجہ عشق میں ولیوں کا ولی کہتے ہیں اور جس کو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی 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 کہتے ہیں علی امام مرست و منم غلام علی ہزار جانے کے نامی فدا بنام علی علی کا نام لے کر ہر گدا سردار ہوتا ہے علی کے نام سے ہی تو بیڑا پار ہوتا ہے علی کے نام سے ہی تو بیڑا پار ہوتا ہے آخری بات کہ افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین و حسن کا ارے نبیوں کا تاجدار ہے نبیوں کا تاجدار ہے نادا حسین و حسن کا زمانہ حسین و حسن کا اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مولا سلامت رکھے علی مدر کہنے والوں کا اپنی محبت اپنے پیارے محبوب کی محبت صحابہ اکرام کی محبت اہل بیت کی محبت اللہ والوں کی محبت اور ان محبت کرنے والوں کی محبت ہمارے دل میں قائم و دائم رکھے تو گزارش کروں گا بین الاقوامی شرح زیادہ حضرت عزیز صاحب زادہ طلحہ صابری صاحب اور ہم نواز جزاک اللہ نعرہ تکبیر نعرہ سالت پنجر اور پنجر بن سوالہ کا نعرہ حیدری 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 بری سے تو فرمائی آپ سب کی اجازت کے ساتھ تھوڑا سا بولے گا منظور دعا کرنا
جب وقت ندا آئے آتا دیدار عطا کرنا میں قبر اٹھیری میں قبران